بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome to my YouTube channel رحمان ڈیکور. ویورز آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں. آج کی جو ویڈیو ہے بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. آج کی ویڈیو میں رویل جو ہے فرنیچر کی ڈیزائننگ لکھ رہے ہیں, کمپلیٹ بیڈ روم اور ساتھ جو ہے ڈریسنگ اور جو ہے وارڈروب کی ڈیزائننگ ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کو کمپلیٹ جو ہے فرنیچر کی ڈیزائننگ نظر آئے گی. تو ویڈیو کو واچ کرتے رہیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے نئی سے نئی ویڈیو آتی رہیں گی. اللہ حافظ.